أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. اب ان آیتوں کی تلاوت کے بعد آئیے ہم اس کے الفاظ و معانی اور ٹرانسلیشن کو دیکھتے ہیں. یا ایوہ الناس یا حرف ندا، اللہ رب العالمین لوگوں سے کہہ رہا ہے یا ایوہ الناس، اے لوگوں. اتقو، اتقا یتقی، اتقاء کے معنی ہوتا ہے ڈرنا، تقوی اختیار کرنا. اتقوا ربکم، ربکم یعنی اپنے رب سے. یا ایوہ الناس اتقوا، یا ایوہ الناس اتقوا ربکم، اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو. واخشو، خشی یخشا، خشیتن کے معنی بھی ہوتا ہے ڈرنا. واخشو یعنی واحذروا، یوما اے یوم القیامہ. واخشو یوما لا یجزی یعنی لا یغنی، لا یجزی لا یغنی، جزا یجزی جزاء کے معنی بدلہ دینا یا بے نیاز کرنا. لا یجزی اے لا یغنی والد، والد معنی باپ. اب عن ولد، ولد کے معنی ہوتا ہے لڑکا. یا ایوہ الناس اتقوا ربکم، اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو. واخشو یوما اور اس دن سے ڈرو، لا یجزی والد عن ولدی، جس دن ایک باپ اپنے بیٹے کو بے نیاز نہیں کر پائے گا، یعنی قیامت کے دن ایک باپ اپنے بیٹے کو بے نیاز نہیں کر پائے گا. ولا مولود، مولود یہ ولد، یلیدو ولدن سے اس میں فاعل، اس میں مفعول ہے مولود، یعنی مولود کے معنی یہاں پر ہوگا الغلام، الغلام یعنی لڑکا یا لڑکی یا بچہ. ولا مولود هو جاز، جاز اے جزا یجزی سے اس میں فاعل ہے، جاز یعنی جزا دینے والا یا بدلہ دینے والا یا بے نیاز کرنے والا. عن والده شیئا، شیئن کے معنی میں سے چیز ہوتا ہے، لیکن یہاں پر شیئن کے معنی ہوتا ہے کچھ بھی، یعنی تھوڑا بھی. وہ ایک مولود اپنے باپ کو بے نیاز نہیں کر پائے گا. ولا مولود هو جاز عن والده شیئا، اور نہ ہی کوئی بچہ اپنے والد کو تھوڑا سا بھی بے نیاز نہیں کر پائے گا قیامت کے دن، یعنی قیامت کے دن ہر ایک آدمی نفسی نفس کے عالم میں وہ ہوگا، جیسا کہ اللہ رب العالمین سورہ عبس میں فرماتے ہیں یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبته و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی، ہر کوئی نفسی نفسی کے عالم میں ہوگا اور کوئی کسی کو بے نیاز نہیں کر پائے گا، اگرچہ وہ اس کا قریبی رشتہ دار ہوگا. ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ رب العالمین کا وعدہ حق ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا، غر یغر غرن کے معنی ہوتے ہیں دھوکہ دینا. فلا تغرنکم الحیات الدنیا،
تو ہرگز ہرگز نہ دھوکے میں ڈالے تم لوگوں کو تو ہرگز ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے تم لوگوں کو دنیا کی زندگی، یعنی یہ جو دنیا کی زندگی ہے یہ تم لوگوں کو ہرگز ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے، اور قیامت کے دن کوئی بے نیاز کرنے والا نہیں ہوگا، ہر کوئی اپنے اپنے نفسی نفسی کے عالم میں ہوگا۔ الحیات الدنیا یعنی دنیاوی زندگی، الحیات یہ موصوف، الدنیا یہ صفت، الحیات الدنیا دنیا کی زندگی۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور ہرگز ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے تم لوگوں کو اللہ کے سلسلے میں دھوکہ دینے والا الغرور، الغرور یعنی الشیطان، او شیطان انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں اور جناتوں میں سے بھی ہوتے ہیں، اور ہرگز ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے تم لوگوں کو اللہ کے سلسلے میں دھوکہ دینے والا شیطان یا انسان۔ ان اللہ عندہ علم الساعہ، بے شک اللہ رب العالمین ہی کے پاس ہے قیامت کا علم۔ ان اللہ عندہ، بے شک اللہ رب العالمین ہی کے پاس ہے علم الساعہ، قیامت کا علم۔ کوئی نہیں جانتا کہ قیامت کب واقع ہوگی، اس کے بارے میں صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہی جانتا ہے۔ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور وہی بارش نازل کرتا ہے۔ نزلہ یونزل تنزیل کے معنی ہوتے ہیں نازل کرنا، الغیث یعنی المطر۔ وَيُنَزِّلُ الْمَطْرَ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور وہی ہے جو بارش کو نازل کرتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اور وہی جانتا ہے مَا فِي الْأَرْحَامِ، جو رحم مادر میں ہے۔ مَا فِي الْأَرْحَامِ یعنی جو رحم مادر میں ہے، اس کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہے کہ وہ لڑکی ہے یا لڑکا ہے، اس کی پیدائش ہو جائے گی تو وہ آگے چل کر کے نیک ہوگا یا برا ہوگا، ان تمام چیزوں کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہے۔ تو ارحام یہ رحم کی جمع ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں رحم مادر۔ ما فی الارحام، جو رحم مادر میں ہے۔ ان اللہ عنده علم الساعہ، بے شک اللہ رب العالمین ہی کے پاس ہے قیامت کا علم۔ وینزل الغیث، اور وہی ہے جو بارش کو نازل کرتا ہے۔ ویعلم ما فی الارحام، اور وہی ہے جو جانتا ہے کہ رحم مادر میں کیا ہے، کیا چیز ہے۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، اور کوئی نفس نہیں جانتا ماذا تکسب غدا، کہ وہ کل کیا کمائے گا۔ درا یدری درایا کے معنی جاننا، نفس معنی جان یا نفس یا آدمی، ماذا کیا، کسب یکسب کسبن کے معنی ہوتے ہیں کمانا، غدن معنی کل۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، اور کوئی نفس نہیں جانتی ہے کہ وہ کل کیا کمائے گی۔ وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور کوئی نفس نہیں جانتی ہے کہ وہ کس جگہ پر مرے گی۔ وما تدری نفس، اور کوئی نفس نہیں جانتی ہے بأی ارض تموت، کہ کس جگہ میں، کس مکان میں وہ مرے گا۔ بأی ارض یعنی کس جگہ میں، کس جگہ میں، ٹھیک ہے، بأی ارض کس جگہ میں تموت وہ مرے گا۔ مات یموت موتا کے معنی ہوتا ہے وفات پانا یا مرنا۔
ان الله عليم خبير، بے شک اللہ رب العالمین جاننے والا ہے اور خبر رکھنے والا ہے۔ تو آئیے اس کا ایک مرتبہ اور ٹرانسلیشن ہم دیکھ لیتے ہیں۔ یا ایوہ الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده، اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو اور اس دن سے ڈرو جس دن ایک والد اپنے لڑکے کے بے نیاز نہیں کر پائے گا۔ ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، اور نہ ہی کوئی بچہ اپنے والد کو کچھ بھی بے نیاز کر پائے گا۔ ان الله عنده ان الله ان وعد الله حق، بے شک اللہ رب العالمین کا وعدہ حق ہے، سچ ہے۔ فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا، تو تم لوگوں کو ہرگز ہرگز دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور تم لوگوں کو دھوکے میں نہ ڈالے اللہ کے سلسلے میں الغرور شیطان یا دھوکے دینے والا۔ ان اللہ عنده علم الساعة، بے شک اللہ رب العالمین ہی کے پاس ہے قیامت کا علم۔ علم الساعة یعنی علم القیامة۔ وینزل الغیث، وہی ہے جو بارش کو نازل کرتا ہے۔ ویعلم ما فی الارحام، اور وہی ہے جو جانتا ہے کہ رحم مادر میں کیا ہے۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، اور کوئی نفس نہیں جانتی کہ وہ کل کیا کمائے گا۔ وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور کوئی نفس نہیں جانتی کہ وہ کس جگہ پر مرے گا۔ ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ رب العالمین جاننے والا اور خبر رکھنے والا ہے۔